घर को लिए हाथों पे कहते हैं ये मौला क्या कोई यहाँ ملاحدہ فرمائیں گے بطور خاص جہاں جامع حضرات ہیں کیا کوئی یہاں صاحب اولاد نہیں ہے ایک بود بھی خیمے میں میرے بطور خاص جہاں جہاں حضرات ہیں تصور شرط ہے بھی بندو بطور خاص ملادہ فرمائیے
بہت پیاس سے تھا ملاحظہ فرمائیں گے حضرات فرمائیں گے جہاں جا بھی حضرات ہیں تصور چڑھتا ہے ملاحظہ فرمائیں گے حضرات کیا کوئی یہاں صاحب اولاد نہیں ہے میں اپنی با میں اسے لایا ہوں چھپا کے ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص جہاں جا بھی حضرات ہیں بندے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے جہاں جا بھی حضرات ہیں ملاحظہ فرمائیں گے حضرات دور رہوں گا
Yeah.
کرتی رہ.